عبید سید الطاف حسین شاہ صاحب جہانپور، انہوں نے بعد میرے بھائی قصیدے دنیا دے بادشاہ ذاکر ذاکر عبدال حسین قریشی صاحب، انہوں نے بعد ملک بلال حسین، انہوں نے تھوکر صاحب، انہوں نے بعد ذاکر بشیر غلام شبیر نیاز حسین جعفری صاحب، سوری عبدال دے بعد نیاز حسین جعفری صاحب، انہوں نے بعد ملک بلال حسین، انہوں نے بعد ملک غلام شبیر مہوٹا صاحب، انہوں نے بعد ذاکر اہل بیت شہن شیخ اسید جناب غلام عباس فریدکا صاحب، انہوں نے بعد ناصر سپتین ہاشمی صاحب، انہوں نے بعد وکیل آل محمد علامہ مفتی عابد حسین صاحب، انہوں نے بعد شہن شاہ مصیب ذاکر رضوان عباس قیامت، انہوں نے بعد ذاکر اہل بیت قبلہ کعبہ سید ساگر عباس شاہ صاحب آپ ملے کی، انہوں نے بعد ذاکر اہل بیت تقی عباس بلوچ، اور انہوں نے بعد سلطان الزاکرین سید مدا حسین شاہ صاحب، اور حرف آخر سید الزاکرین بانی مجلس سید نعیم الحسن شاہ صاحب خطاب کریں ادھار رہ گیا 8 ستمبر والا آئی تھائیں معظم پٹوالی صاحب تشریف رکھ دینے میں کو حکم دیتے نے 8 ستمبر اتھائیں ہی جاد ہوتے بے ذاکر کافی سارے بی پنجی ذاکر بہت بڑا جلسہ اور میں انشاءاللہ پوری پڑھا میں خطبہ چھوڑ دیتے اگر پوری بن بڑا احسان ہے مہربانی معظم خان آدھے تو 9 بجے شروع کرنی مولا وسط رکھے بہت بڑا بانی ہے پاکستان دے وڈے پانی میں چوئی دا نہ ہے یہ وہ بانی ہے ایڈا خرچ کریں دے توارے سامنے اٹھ اٹھ ڈاہ ڈاہ نام برزا کر پچ بینے مولا اندے توفیقات اضافہ فرماوے آمینہ کو مولا خاندان آباد رہے مولا آج دے بانی سادات و غام بستے رہیں مولا محمد عباس دیئے محنت خرچ منظور فرماوے سید تو گھن کے آخری مجمع بندے تک اچھی صلوات پڑھو حسنین شاہ صاحب کی دیکھو یہ تواری اپنی عبادت ہے بڑی گرمی ہے مولا تو آکو رنگ لاو انجھے ویلے تو آڈا آمنا تے باہنا تے سننا موج دے تو گھٹ نہیں بیٹھے جو ہی ویز تھوڑے زمیار اچھا کرو اچھی آوان دال درود پڑھو رسول دیدا جڑا کہیں ذاکر دے احسان کریں دے انہا پڑھی کرو سلوات اپنے واسطے سلوات پڑھو بلند آواز دے میں او ذاکری نہیں جو میں ذاکرہ نال وعدہ کر کے اٹھا جو میں 7-8 منٹ پڑھ سا تو والا میں گھنٹے دے نیڑے پہنچ بنا یہ گھنٹے والا جلسہ ہی نہیں ذاکر ماندے نہیں ممبر دے میں جی میں وعدہ کی تے سیدہ حس بھی نس بھی سیدہ نوکریوں میں جیسا سلوات دکھا جاوے اللہ جاگ مشکل سر بیٹھائے اور تو بلائے بولے کرو مل کے حیدری
ٹیمہ گھنا مانندہ آدھی گئے نہیں میرے باندھی کے سامنے تو آدھی حیات کے ہوئے خالص مجمع ہے تے بانی خالص ہے اس مولا کا بیٹا بھی ایک ایسا ہے اپنے ہر امتال میں حیدر جیسا ہے بول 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 جیو جیو مہربانی مہربانی زندگیوں میں الحیاتیوں ہے اس مولا کا بیٹا بھی ایک ایسا ہے دوستو اپنے ہر انداز حیدر جیسا ہے اس مولا کا بیٹا بھی ایک ایسا ہے اپنے ہر انداز حیدر جیسا ہے اتنا بولنا اتنا سننا میری سائن تو آپ ہائے دری بس مکمل نعت سن میں نعت سارے نہ پروگرام ہے پروائی سر نعت سنا وا مولود شریف آدن شیعہ نعت نہیں پڑھتے جی اصا پڑھتے ہیں تو گنا نال پیارا نہیں سوکنا چاہیے خدا دا واسطہ ہی ہاں جڑے نال باندھے میں بولے کر تسا بولے دے بیٹھے حیاتی ہوئے تسا ہی بولے دے بیٹھے پچھلے دور بانے ہاں زندہ با تسا ہی ہون آدھی بن گئے وے خدا دا واسطہ ریاکاری نہ کیتی کرو ظلم میں جرم میں اندھی سزا ہے جڑا لگتا تھا کہ روے جڑا کہیں نہ جانتا ہوئے فلان صاحب میرے دیکھی ان بارے بولیں دے ہر بندے دے بارے اصل تو مہمان ہیں محمد عباس دے نہیں سارے دے مہمان ہیں بسم اللہ ہزاریں دا مجمع ہے پتہ لگے جو علی دے ملنگ بیٹھے ہاں جی مہربانی اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صل علی سیدنا زبان رکھتے روح سکتا اسی دعا سیدنا و مولانا محمد سیدنا و مولانا محمد جتھے اج تک نہیں دارین گئی اس میم گئی اس عین گئی سارے سارے بولو ہے دلی جتھے اج تک نہیں دارین گئی اس میم گئی اس عین گئی جتھے اج تک نہیں دارین گئی اس میم گئی اس عین گئی جتھا سے پورا ایل دے پر سر دے جتھا سے پورا ایل دے
ਚੰਗੇ ਪਿਓ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਸੁਲਤਾਨ ਪਿਓ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਹਯਾਤ ਹੋਏ ਹਸਨੈਨ ਸ਼ਾਦੀ ਤੇ ਸਾਰੇ ਮਜਮੇ ਦੀ ਤੇ ਬਾਨੀ ਆਨੰਦੀ ਵਾਲਾ ਕੋ ਬਈ ਅੱਲਾ اسلام آباد بنا چھوڑے زندہ باد وستے رہو میں سید راضی ہاں دعا کرے نا تھوڑے ویڑے وستے رہن سارے بولے وے اے ملنگ نہیں بولیا زندگی ہوئی حیاتی ہوئی نیڑے بیٹھے ہوں آج پاس گئے میرے والی مل گئے حیدری زندگی ہوئی شیر جناب عمران کافر کھلا بندے دا پتر بنوان تے کو پتہ ہی نہیں عمران کون ہے عمران نہ ہوندا دین نہ بچدا اسلام نہ ہوندا گھر گھر نماز نہ ہوندی تو تے میں غیرت مند نہ ہوندے دین بچائے جناب عمران تے عمران دی اولاد آل محمد جاگنے اللہ واسطے جاگنے تیرے نبی دی ساری پرورش جناب عمران نے کی ایک کوئی تھوڑی شان ہے میرے لکھنے جنی جتی علی جوڑے ہوں کو تا عمران کیا بات ہے بھائی حیاتی ہوئے تو علی جنہ اپنا پتر علی ہوئے جنہ پالما پتر رسول ہوئے جنہ نو بطول ہوئے اکل مسافر اے فلسفہ سوچ تو غافل اے تیری اج تئی اکل مسافر اے فلسفہ سوچ تو غافل اے تو جال چم کے حاجی ہے تو جال حاجی ہے جائے جا کے پالیا کافر ہے اللہ جی
Thank you.